الله صحابيك يا حبيب الله صلاة وسلاما وعلى آلك وصحابك يا نور شمسيني مج ما يدل سي مياني Kastama haboche ha roz chuni vani meti nesnitamo haboche ha roz chuni vani meti تلال سيري من محمد صلى الله عليه رسول الله كم سو مدين واد مقتما تتا ستلو ات ثود ادي ديوالو يا رسول الله ایک بار اور بولیے يا رسول الله اور بولیے يا رسول الله ابو شم سيني مس ماي دل سي اس مائل منشا کاند لڑکا بیمارا کا بے روزگارا کا بے اولادا کا بے کارا کا شایس یمس گمن چھ کمر پھٹرومت کا چھ سیس پریشانی ختم چھ کورمت کور مولا چھا کا غریبا چھا کا دک یمس سلمو دی سچھا کا تلام میں نو جوانو آ شرمو شرم چھوڑو اللہ گوا جکو میرے اللہ کے حضور میں گمبد خضروک نظار کرو تصور دیو گمبد خضرائی دی دیوالو وائد ابو صحاب وچھے روز چھس پیارا Yeah.
امیدی تسبیح لالس میان نبیو تی خیری تیری کرت سب بولیے یا رسول اللہ ایک بار اور بولیے یا رسول اللہ تسبیح شسب برارات سوی امید چھم ملی میں پانے ہے دمو شسب برارات سوی امید چھم ملی میں پانے ہے دمو آب وچ یا رسول اللہ نہیں چھوڑیں گے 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 مرحبا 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 چو سب پراران میان نبیو ملی میں پانے ہے دمو آپ وچ روز چو سب پیارا سی امید چھم ملی میں پانے ہے دمو آپ وچ روز چونی ون میدی دیدار چانے میان نبیو بار چلی ہے میں دلس دیدار چانے میان نبیو بار چلی پروردگار جماعت عظمت میں دل از بار میں غم یہ میں مصیبت میں پریشانی پروردگار حضرت مجلس میں یہ میں حاجت پروردگار تم حاجت کر رہا پروردگار اس حاجت تھی اور آو مولا تم حاجت کر رہا بس ہاں وچ ہاں روز چونی ونی میں دی دیدار چانے میان نبیو بار دیدار چانے میان نبیو بار چلے سب بولیے تب اس روئی پنون بار چل راو ون میں چل دی تم روئی پنون ہاں بار چل راو ون میں چل دی تم ہاش ہاں روز چون
بنی مہدی جب شمسین بس مائی دل سی تاج میں بھی ہاب مجھے روز چونی چھمتا اولن کر بہ گزارش زو ونو یہ کافی قلت نوجوان زیادہ گھن نظر اگر تھی تھوڑا بہت برون برون پکو البتہ اگر کان نبر کن بی تمس یہ بوزن بچارس آئے کی اگر تھوڑا بہت چل چل کرو اور آئے نوجوان تھوڑا بہت واتن یوتن یہ مسجد بیاکھ پور ہیرے بنیا اگر درواز تو یل تھو حمام مز بہو البتہ داری یم فین یم تھو یل تاز یم سات وار کار اللہ تعالیٰ سن یسن سیت نیرو اس گھس ایکسپوجر اگر نیم ہوا تو الن ڈلن تاز جائے ہز قلت تھی سائنس قرآن زیادہ میان کھت زانن البتہ تھوڑا پکو تھی بروٹ اس لڑکہ یہ بہت حمام پہ یہ تھائے درواز یل اگر پہ حمام مز تہ بہن